سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تھانہ سمریال میں پولیس تشدد سے جاں بحق ہونے والے بشیر مسیح کے ملزم سابق اے ایس آئی مرتضیٰ گھمن اور کانسٹیبل عظمت کو ایڈیشنل سیشن جج اکرام الحق نے بامشکل 10 سال قید اور 43 لاکھ روپے دیت کی رقم مقتول کے لواحقین کو ادا کرنے کا حکم سنا دیا۔ تقریباً 19 ماہ قبل ملزمان نے تھانہ میں تشدد کر کے مقتول کی جان لے لی تھی۔ مقتول کی بیوہ روزینہ گل نے ایڈیشنل سیشن جج کے فیصلے پر کہا ہے کہ جس طرح مجرموں نے اس کے شوہر کو بے دردی سے قتل کیا تھا، ان ظالموں کو سزائے موت کی سزا سنائی جاتی تو سکون ملتا۔ بہرحال وہ انصاف کے حصول کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی اور مجرموں کو ان کے انجام تک پہنچا کر دم لے گی۔